बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुज़म्मिल वॉइस ऑफिशियल में खुश आमदीद। शादी की पहली रात हम एक दूसरे को देखकर बड़ी देर तक हंसते रहे कि ये हमने क्या कर दिया है, लेकिन उन कहकहों के पीछे की फिक्रें हम दोनों के चेहरों से अयान थी। शादी चूँकि जल्दबाजी और ख़ानदान वालों की नाराज़गी में हुई थी, सो मुँह दिखाई के पैसे मेरे पास नहीं थे। एक दोस्त से उधार पकड़कर सोने की एक हल्की सी अंगूठी उसे दी, जिसे उसने ये कहकर वापस कर दिया कि मैं तुम्हारे हालात से वाकिफ़ हूँ, जिन हालात में शादी हुई है इससे भी वाकिफ़ हूँ, सो जब खुद दिला सकोगे तब ले लूँगी। मैंने थोड़ा शर्मिंदा होते हुए पूछा कि अच्छा बताओ, तुम्हारी सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या है? मैं किसी दिन वो ज़रूर पूरी करूँगा। उसने कुछ तामुल के बाद कहा कि ज़िंदगी में दो ही ख्वाहिशात के लिए खुदा के सामने गिड़गिड़ाई हूँ। एक अपना घर हो, चाहे बहुत छोटा सा हो लेकिन अपना हो, और दूसरा मेरे सामने है। हम दोनों ने एक दूसरे का मुंह देखा और मुस्कुराने लगे। पसंद की शादी पे औरत पहले अपने घर वालों से सुनती है, बाद में ससुराल से। वो सारी कश्तियाँ जला कर आई थी, सो उसने ज़ुबान सी ली। अब अगली जिम्मेदारी मेरी थी। एक दोस्त के तवस्सुत से लाहौर एक कॉल सेंटर में जॉब मिल गई, लेकिन मैं कभी अपने शहर से निकला नहीं था, सो एक अनजान शहर में जाने के लिए मुझे थोड़ा सा सरमाया दरकार था। अब्बू से मुझे 10,000 मिले। अगले हफ्ते की टिकट थी। रात को मैं हिसाबों में मसरूफ़ था तो वो मेरे पास आई। उसने अपने ज़ोर से बंद मुट्ठी खोली और मेरे सामने कर दी। मैंने कहा, तुम फिक्र ना करो, मेरे पास पैसे हैं, ये तुम अपने पास। यार, मुझसे झूठ ना बोला करो, मुझे पता है नहीं है। मैं खामोश हो गया क्योंकि पैसों की ज़रूरत मुझे थी। वो मेरे पास बैठ गई और किसी मास्टर प्लानर की तरह मुझे समझाने लगी। मैंने एक प्लान सोचा है। क्या? तुम्हारी गंदुम गांव से आती है ना? हाँ, तुम ऐसा करो, उन पैसों की गंदुम ले लो, घर के लिए भी लेनी है, गांव से तुम्हें सस्ती मिल जाएगी। मेरी एक दोस्त है, उससे बात की है मैंने, उसको ज़रूरत है, तुम यहाँ से उठाकर वहाँ दे देना, कुछ पैसे बच जाएंगे। वो बड़ी एक्साइटमेंट से मुझे एक बिजनेस प्लान समझा रही थी। मैं उसकी मासूमियत पर मुस्कुराया, लेकिन प्लान बुरा नहीं था। प्लान कामयाब रहा। ये हमने घर वालों से मख्फी रखा। पैसे लेकर जब मैं घर आया तो रात को हम छोटे बच्चों की तरह पैसे गिन रहे थे, जैसे बच्चे गला तोड़ने के बाद गिनते हैं, हत्ता कि उनको पूरा हिसाब होता है। हमें फ़ी मन 350 के हिसाब से 6,300 मुनाफा हुआ। ये हमारा पहला कामयाब बिजनेस था। 2,000 मैंने उसके मना करने के बावजूद उसके हाथ पे रखा, क्योंकि उसूली तौर पर ये उसी की कमाई थी। अगले हफ्ते मैं उसे छोड़कर लाहौर निकल गया। लाहौर मेरे लिए अनजान था। कुछ दिन दोस्त के घर रहा। बाद में जब अपनी रिहाइश ढूंढनी पड़ी तो दाल रोटी का भाव पता चलने लगा। रिहाइश और माहाना खर्चों का हिसाब लगाया तो ये मेरी सोच से थोड़ा ज़्यादा था। पीछे मेरी एक मुंतज़िर बीवी भी थी और एक तनख्वाह में मुझे मेरा गुजारा होता मुश्किल नज़र आ रहा था। पता नहीं ये उसकी मोहब्बत थी या एहसास से जिम्मेदारी। मैंने भी तय किया कि कुछ ना कुछ तो करूँगा ही। उसने अगर मेरे भरोसे सब छोड़ा है तो उसका भरोसा भी नहीं टूटने दे सकता। मैंने अपने कॉल सेंटर के करीब काम ढूंढना शुरू किया। इत्तेफाक से वहाँ एक रेस्टोरेंट में मुझे नौकरी मिल गई। होता अब ये था कि सुबह 7 से शाम 5 मैं कॉल सेंटर में रहता, वहाँ से आकर सो जाता था और रात 12 से सुबह 6 नाइट शिफ्ट पे रेस्टोरेंट। वहाँ से मुझे 2 वक्त का खाना मिल जाता था, जिससे मेरा काफ़ी खर्चा बच जाता था। कॉल सेंटर की तनख्वाह 15,000 थी, जो कमीशन मिला के 25-26 बन जाता था, और रेस्टोरेंट वाले मुझे 8,000 देते थे। इस इजाफी काम का मैं घर में नहीं बताता था, वरना मेरी बीवी मुझे कभी ये ना करने देती। महीने बाद घर गया तो 12,000 उसके हाथ में रख दिए। उसने चमकती आंखों के साथ 3 दफ़ा गिनती की, फिर उन्हें 2 दफ़ा चूमा और नमनाक आंखों के साथ अपने टची केस में अपना हक समझ कर रख लिए। उसकी वो खुशी मेरे लिए कायनात की सबसे महबूब शय थी। मैं उसे अपने साथ ले जाना चाहता था, लेकिन मेरे वहाँ के हालात इस चीज़ की इजाज़त नहीं देते थे। उसने भी बुर्दबारी की इंतहा करते हुए खुद ही मना कर दिया। उसकी दुआएं थीं या उसका रिस्क। 2 माह में मुझे एक फ़र्म में नौकरी मिल गई। यहाँ मेरी तनख्वाह 40,000 थी, जो मेरी सोच और ज़रूरियात के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा थी।
محنت کی عادت تو مجھے پہلے ہی تھی، سو فارغ وقت میں میں نے ایک پیکنگ کمپنی میں نائٹ شفٹ میں نوکری کر لی۔ یہ کام ریسٹورانٹ سے کافی بہتر اور صاف ستھرا تھا اور تنخواہ بھی مناسب تھی۔ اس نوکری کا میں نے اسے نہیں بتایا کہ اس کو سرپرائز دوں گا۔ اس دفعہ میں 2 ماہ بعد گھر گیا، اس کی سالگرہ تھی اور گھر والوں کے سامنے ہم انتہا کے میسنے تھے، ان کو کچھ نہیں بتاتے تھے۔ سالگرہ پر ایک چھوٹا سا کیک ہم 7 لوگوں میں تقسیم ہوا۔ رات کو جب ہم کمرے میں اکیلے ہوئے تو اسے ایک ڈبہ پکڑا دیا۔ اس نے خوشی اور حیرت سے اسے الٹ پلٹ کر دیکھا تو پوچھا، کیا ہے اس میں؟ خود ہی دیکھ لو۔ اوہ اچھا، میرے پاس بھی کچھ ہے۔ میں نے حیرت سے پوچھا، واقعی؟ کیا؟ اس نے اپنے ٹیچی کیس سے ایک چھوٹا سا ڈبہ نکال کر مجھے دے دیا۔ پہلے اس نے اپنا ڈبہ کھولا تو خوشی کے مارے اس کی ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ یہ ایک اینڈرائیڈ اسمارٹ فون تھا۔ اس کو فوٹوگرافی اور برانڈز سرچ کرنے کا خبت تھا، جس کو وہ دوستوں کے موبائل سے کبھی کبھار پورا کر لیتی تھی۔ اس نے جلدی جلدی اسے نکالا، آن کیا اور کہا، لیٹس ٹیک اے سیلفی۔ اور یہ ہماری ایک ساتھ پہلی باقاعدہ فوٹو تھی۔ اب میری باری تھی، میں نے گفٹ کھولنا شروع کیا۔ یہ جی شوق کی ایک سپورٹس واچ تھی۔ اسے میری خواہشات کا بخوبی علم تھا۔ یہ کافی مہنگی تھی، جس کی میں نے زندگی میں ہمیشہ بس خواہش کی تھی۔ اس کے پیسے اس نے اپنے خرچے میں سے کیسے بچائے تھے وہ میری سمجھ سے باہر تھا۔ اس کے تحفے کے آگے میرا تحفہ شرمندہ ہو رہا تھا۔ اس رات ہم نے اپنے تحائف کو خوب انجوائے کیا۔ عورتیں گھرداری کے معاملے میں بہت دور اندیش ہوتی ہیں۔ وہ اپنے ہم سفر کے ساتھ بچوں کے نام، حتیٰ کہ ہونے والے گھر کے پردوں اور چادروں کے ڈیزائن تک شادی سے پہلے سوچ لیتی ہیں۔ ہم نے شادی کی پہلی رات یہ وعدہ کیا تھا کہ اولاد کی طرف تب جائیں گے جب ان کو خود سے بہتر زندگی دے سکیں۔ ہماری اگلی کوشش اپنے گھر کے لیے تھی، جس کے لیے ہم دونوں ایک دوسرے سے چھپ کر کوشش کر رہے تھے۔ اس نے بھی ایک پرائیویٹ اسکول آکسفورڈ میں ٹیچنگ شروع کر دی تھی اور گھر میں بھی کچھ بچے پڑھنے آ جاتے تھے۔ گھر میں اس معاملے کو لے کر کبھی کبھی گرما گرمی بھی ہو جاتی کہ بہنیں جوان ہو رہی ہیں، ان کا تمہیں خیال نہیں۔ گو کہ میں گھر میں تھوڑا خرچہ دے دیتا تھا، لیکن ساس بہو کی وہی ازلی لڑائی کہ سارا خرچہ ہمارے ہاتھ میں ہو، اس نے اس حوالے سے کبھی گھر میں بحث نہیں کی۔ وہ اپنی تنخواہ کا زیادہ حصہ خود ہی امی کو دے دیتی تھی۔ اس کا بھی حل ہم نے ایسے نکالا تھا کہ ایک دن میں گھر آیا ہوا تھا۔ میں نے پلان کے مطابق جان بوجھ کر اس بات پر خوب لڑائی کی کہ خرچہ گھر نہیں دے گی۔ وہ جوان ہے، نئی بیاہی ہے، سو اس کی اپنی بھی ضروریات ہیں۔ والدہ گرج برس کر چپ ہو گئیں۔ جب اس کی تنخواہ آئی تو اس نے خود ہی والدہ کو تھوڑے پیسے دے دیے کہ وہ تو کہتے رہتے ہیں۔ ماں زیر ہو گئیں کہ کیسی فرما بردار بہو ہے، جبکہ یہ پلان بھی بہو کا تھا۔ 2 سال بعد آخر وہ دن آ گیا جس کے لیے اس نے ساری زندگی خواہش اور میں نے محنت کی تھی۔ یہ بھی اس کا برتھ ڈے سرپرائز تھا۔ شہر کے ایک پوش علاقے میں 4.5 مرلے کا ایک پلاٹ۔ اس کو جب میں نے بتایا کہ یہ تمہارا ہے تو زندگی میں پہلی دفعہ میرے سامنے وہ دھاڑیں مار مار کر روئی، جیسے یہ سب آنسو اس نے اسی دن کے لیے بچا کر رکھے تھے۔ ہم کافی دیر خالی پلاٹ میں مٹی پر ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑے بیٹھے رہے۔ وہ تھوڑی تھوڑی دیر بعد اپنی ایک انگلی زمین پر گھسیٹتی اور کسی بچے کی طرح لکھ کے دہراتی، میری ملکیت۔ زندگی اب ٹریک پر آ چکی تھی۔ جس دن مجھے اس کی پریگننسی کا پتہ چلا، اس دن میں پاگلوں کی طرح خوش تھا۔ ہم نے گھر کا کام، بچوں کے کپڑے اور پتہ نہیں کیا کیا پلان کرنا شروع کر دیا۔ ایک رات اس کی طبیعت معمول سے زیادہ خراب ہوئی۔ میں اپنی زندگی میں سارا کو لے کر کبھی نہیں ڈرا، اس وقت بھی نہیں جب پورے خاندان کے سامنے اکیلا کھڑا تھا، لیکن زندگی میں پہلی دفعہ اس کی حالت نے میری روح نچوڑ کے رکھ دی تھی۔ میں اسے لے کر ہسپتال بھاگا۔ میری یہ حالت تھی کہ شرٹ پہنی تھی جس کے بٹن بند نہیں تھے اور میں ننگے پیر ہسپتال میں اس کو اٹھا کر بھاگ رہا تھا۔ اس کی حالت خراب تھی۔ ڈاکٹروں نے ایک زندگی بچانے کا آپشن دیا تھا جس کا جواب واضح تھا۔ میں وارڈ کے باہر فرش پر گھٹنوں کے بل بیٹھا اللہ تعالیٰ سے اس کی زندگی کی بھیک مانگ رہا تھا، لیکن خدا کو کچھ اور منظور تھا۔ اس کے لیے بہتر گھر چن رکھا تھا۔ وہ ایک بیٹی کا تحفہ دے کر مجھے دغا دے گئی۔ اس کا تحفہ ہمیشہ کی طرح میرے سارے تحائف پر بھاری تھا۔ میں نے اسی کے نام پر ہماری بیٹی کا نام رکھا۔ آج بھی میں اپنی بیٹی کو جب اس پوش علاقے میں ایک خوبصورت پلاٹ کے پاس اس کی ماں سے ملوانے لے جاتا ہوں تو وہ مجھ سے اکثر پوچھتی ہے کہ بابا، ماما یہاں سب سے الگ کیوں رہتی ہیں؟ میں اسے ہمیشہ ٹال دیتا ہوں۔ میں اسے کس طرح بتاؤں کہ یہ اسی کا گھر ہے، یہ اسی کی ملکیت ہے، جس پر اس کے علاوہ کسی کا حق نہیں۔